بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج إن شاء الله سورة الواقعہ کی ساتویں آیت کی تفسیر ہوگی، اور سورة الواقعہ کے اعتبار سے یہ نویں نشست ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس سورے کے آغاز میں قیامت کا جو واقع ہونا ہے اس کا بیان فرمایا، اور اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً. انشاءاللہ اس آیت کریمہ کی آج تفسیر ہوگی. اس آیت کریمہ سے متعلق کچھ کہنے سے پہلے ایک بنیادی بات آپ کو بتاؤں، جو عمومی بات ہے، اس سورے سے متعلق بھی ہے اور دیگر سورتوں سے متعلق بھی. قرآن مجید کے سے متعلق جو عمومی پیغام ہے، قرآن مجید کا جو انداز ہے، اس بارے میں آپ کو بتا رہا ہوں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے ان کی جو کتاب ہے الجواب الصحیح لمن بدل دین المسیح، آپ نے ایک جگہ پر ایک عمومی بات لکھی اور بہت ہی دلچسپ بات ہے. آپ نے لکھا کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں، یعنی تقریباً مقامات پر، یا یوں سمجھ لیجیے کہ تقریباً سورتوں میں، دونوں موت کا ذکر فرمایا ہے اللہ رب العالمین نے، یعنی دونوں قیامتوں کا ذکر فرمایا ہے. دونوں موت کہنے کے بجائے دونوں قیامتیں، قیامت کبرا اور قیامت صغرا. انسان کی جب موت آتی ہے وہ قیامت صغرا ہے، اس کی وہیں سے اس کی قیامت شروع ہو جاتی ہے. اس کا اللہ رب العالمین نے ذکر فرمایا، اور اس کے بعد کی پھر ایک جو دوسری قیامت ہے، قیامت کبرا، جب انسان قبروں سے اٹھایا جاتا ہے انسان کو، اور پھر حشر کا میدان برپا ہوتا ہے، پھر اس کی جو کاروائیاں ہوتی ہیں اس کا بھی اللہ نے ذکر فرمایا ہے، پھر جنت اور جہنم کا بھی. اس لیے کہ ہر انسان یہ مانتا ہے کہ اسے موت آتی ہے، سب کو موت آتی ہے، اسی کو موت آئے گی. قیامت صغرا پر تو سب کا یقین ہے، بلکہ اس کی طرف پہل کر لیتا ہے کبھی آدمی خودکشی کر کے. لیکن قیامت کبرا یہ اللہ کی خاص توفیق ہے، جسے اسلام کسی کو ملتا ہے اسی کا وہ حصہ ہے وہ. تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ اللہ رب العالمین نے تقریباً مقامات پر، تقریباً صورتوں میں ان دونوں چیزوں کو ایک ساتھ بیان فرمایا ہے. اس سورے میں بھی یہی بات، البتہ اتنی بات ہے کہ جو ہے اس سورے کے آغاز میں اللہ رب العالمین نے قیامت کبرا کو بیان فرمایا، اور اس سورے کے آغاز میں قیامت صغرا کو بیان فرمایا، لیکن اس سورے میں بھی دونوں چیزیں ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا آغاز میں اذا وقعت الواقعہ لیس لوقعتها کاذبہ خافضۃ الرافعہ اذا رجت الارض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. ان آیات کی تفسیر ہو چکی ہے الحمدللہ. یہ قیامت کبرا، جب قیامت واقع ہوگی، انسان قبروں سے اٹھایا جائے گا، پھر وہ جو تفصیلات ہیں وہ. اس سورے کے اختتام میں دیکھیں اللہ رب العالمین نے فرمایا فلولا اذا بلغت الحلقوم وانتم حينئذ تنظرون ونحن اقرب الیہ منکم ولكن لا تبصرون فلولا ان کنتم غیر مدینین ترجعونها ان کنتم صادقین. ان آیات کی تفسیر جب ہم اس مقام پر پہنچیں گے باذن اللہ تعالی، اس وقت کریں گے انشاءاللہ. بس بتانے یہ مقصود ہے کہ ان آیاتوں میں کس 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 کے بارے میں خبر ہے، قیامت صغرا جب انسان کو موت آتی ہے، اور آغاز میں قیامت کبرا. تو تقریباً مقامات پر اللہ رب العالمین نے، تقریباً صورتوں میں اللہ سبحانہ وتعالی نے ان دونوں چیزوں کو بیان فرمایا ہے، جو اس سورے میں بھی اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا ہے. تو جب قیامت کبرا ہوگی، واقع قیامت واقع ہو جائے گی، انسان کو قبروں سے اٹھایا جائے گا اور حشر کے میدان میں ہوں گے وہ، تو سارے انسان، یوں سمجھ لیجیے کہ بنو آدم، بنی آدم، سب آدم کی اولاد، قطع نظر اس کے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے ہیں، ایسی بات نہیں ہے، کسی بھی نبی کی امت ہو، سب بنی نوع آدم جن کو کہتے ہیں، بنی آدم کی بات سمجھ لیجیے، سب جو ہوں گے قیامت کے وقت میں. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً، اس وقت تم تین طرح کے لوگ ہو جائیں گے، تین جماعتیں ہو جائیں گی. یہ اس آیت کریمہ میں جو تین طرح کے جو لوگ ہوں گے وہ کون ہوں گے، وہ تو آنے والی آیتوں میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ. انشاءاللہ اس کی بعد والی نشست میں کہوں گا آپ سے باذن اللہ تعالیٰ.
لیکن اس آیت میں ایک بات یہ بتا دی گئی اجمالی طور پر کہ وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا، اب اس کی تفصیل آنے والی آیات میں، وہ کون ہوں گے تین جماعتیں. وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا، وَكُنْتُمْ یہ جو رب العالمین نے فرمایا، شیخ محمد امین شنقیتی رحمہ اللہ نے کہا کہ اہل عرب کانا کا جو اطلاق ہے یا کانا کا جو معنی ہے وہ سارا کے اعتبار سے بھی لیتے تھے، ہو جانا، کانا کے معنی تھا کہ نا کوئی چیز گزر گئی تھی، تو یہ تو مستقبل کی بات کہی جا رہی نا. وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا، تم تین طرح کی جماعتیں تھیں، ایسا تو نہیں نا اس کا ترجمہ، ہو جائیں گی. تو گویا کہ کانا سارا کے معنی میں، ہو جانے کے معنی میں. اللہ رب العالمین نے سورۃ البقرہ میں کے آغاز میں بیان فرمایا، وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، نہیں نہیں اس کے بعد والی جو آیت کریمہ ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو اور ان کی زوجہ حوا کو جب اللہ نے جنت میں رکھا تو کیا فرمایا کہ وَقُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَ هَذِهِ الشَّجَرَةَ، اللہ رب العالمین نے کہا کہ تم جنت میں رہو دونوں اور اس درخت کے قریب مت جاؤ. جانے کی صورت میں کیا ہوگا؟ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ، کیا مطلب؟ فَتَصِيرَا مِنَ الظَّالِمِينَ، تم ظالم ہو جاؤ گے. تو کانا سارا کے معنی میں، وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا، وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا، وَكُنْتُمْ سے کون مراد ہیں؟ کیا امت محمدیہ مراد ہے صرف، یا امت محمدیہ کے صرف مسلمان مراد ہیں، یا پوری بنی آدم مراد ہیں؟ آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک پیدا ہونے والا جو آخری شخص ہے وہ مراد ہیں، یا صرف امت محمدیہ، یا امت محمدیہ کے بھی صرف مسلمان؟ تو یہ بات واضح ہو جانی چاہیے کہ وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا، وَكُنْتُمْ سے مراد یعنی سبھی بنی آدم، جميع الناس، سبھی لوگ، یعنی الخطاب للجميع، سبھی لوگوں کے لیے. ابو جعفر الطبری رحمہ اللہ، ان کی جو تفسیر ہے جامع البیان، اس آیت کریمہ کی تفسیر میں انہوں نے معنی ہی لکھا کہ وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا، کا مطلب کہا کہ جو ہے یعنی وَكُنْتُمْ أَيُّهَا النَّاسِ، وَكُنْتُمْ أَيُّهَا النَّاسِ أَنْوَاعًا ثَلَاثًا، یعنی اے لوگوں تم تین طرح کی جماعتوں میں منقسم ہو جاؤ گے، تمہاری تقسیم تین طرح کی لوگوں کی صفات کے اعتبار سے کر دی جائے گی. تو یہ سبھی انسانوں سے متعلق ہے، قاضی ابن عطیہ، علامہ ابن عاشور، اور میں یہ بات آپ کو بڑے وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ تقریباً مفسرین نے یہی بات کہی ہے کہ تقریباً یہ شبہ الاجماع سمجھ لیجیے آپ، کہ یہ اس سے مراد سبھی انسان ہیں، صرف امت محمدیہ نہیں، یا امت محمدیہ میں سے صرف مسلمان ہیں ایسا نہیں. یہ بات میں کیوں کہہ رہا ہوں، آگے ایک بات کہنے جا رہا ہوں اس لیے. تو اس آیت کریمہ سے مراد کون ہے؟ سبھی انسان. ایک عالم دین ہے، تابعی ہیں، عثمان نام ہے ان کا، عثمان ابن عبداللہ ابن سراقہ، عثمان ابن عبداللہ ابن عبداللہ ابن سراقہ ایسا ہے، لیکن عثمان ابن عبداللہ ابن سراقہ سے معروف ہیں. 118 ہجری سنہ وفات ہے. کتب سطہ کی جو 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 چھ کتابیں کتب سطہ جو اصطلاح ہے، اس میں صحیح بخاری اور سنن ابن ماجہ میں آپ کی روایات ہیں، تو ثقہ راوی ہیں یہ. اور پھر انہی کے ایک معاصر ہیں، بلکہ ان کے کچھ بات کے ہیں، مقاتل ابن سلیمان، ان کی بھی جو تفسیر ہے، ان کے دونوں کے اقوال جو ہیں موسوعۃ التفسیر المأثور، اس میں منقول ہیں یہ باتیں. اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ ان حضرات نے یہ بات کہی ہے کہ صنفانی فی الجنہ، وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا کا کیا مطلب ہے؟ صنفانی فی الجنہ وصنف فی النار، یعنی سارے انسانوں کو تین حصوں میں تقسیم کیا جائے گا، ان میں سے دو تو جنتی، ایک جماعت جہنم میں جائے گی، دو جماعتیں جنت میں جائیں گی. سبحان اللہ العظیم. وہ دو جماعتیں کون ہیں اور ایک جماعت کون ہے، اس کی تفصیل تو ہم آگے ذکر کریں گے، لیکن وَكُنْتُمْ سے مراد سبھی انسان ہے، یہ مطلب ہے، سبھی انسانوں کو شامل ہے وَكُنْتُمْ، یہ جو آیت کریمہ ہے ان میں سبھی انسانوں سے متعلق گفتگو کی جا رہی ہے. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا، ازواج کیا معنی الازواج کے؟ الازواج کہتے ہیں زوج کی جمع ہے الازواج، ازواجن، انواع مختلف قسم کے، طرح طرح کے. عربی زبان میں زوج کے معنی آتے ہیں یعنی جوڑا، جو ایک چیز جب آپ ذکر کرتے ہیں، اہل عرب جب کسی چیز کا ذکر کرتے ہیں تو اس کا ذکر اسی وقت مکمل ہوگا جب اس کی مماثل، اس کی
جیسی کوئی چیز جو اس کے بالکل جڑی ہوئی ہے، وہ چیز کو جب بیان کرتے ہیں تبھی وہ بات پوری مکمل ہوتی ہے. تو اس طرح کی چیزوں کو زوج کہہ دیتے ہیں. متوازے ہو گئے. پھر اسی طرح سے جو ہے شوہر اور بیوی کو آپس میں دونوں ایک دوسرے کے لیے زوج ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ جو ہے یعنی انت وزوجک، آپ اور آپ کی بیوی. تو زوج جب کہتے ہیں تو بیوی کے لیے شوہر زوج ہے، شوہر کے لیے بیوی زوج ہے. پھر اشیاء میں بھی جو چیزیں ایک دوسرے کے مماثل ہیں، ایک دوسرے سے ملتی جلتی ہیں، ان کو بھی ایک دوسرے کو زوج کہہ دیتے ہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا، آپ دیکھیں، فیہما من کل فاکہۃ زوجان، سورہ رحمان کی آیت ہے. ومن دونہما جنتان، کہا نا رب العالمین کہ جو ہے دو طرح کی جنت ہوں گی. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں بیان فرمایا کہ فیہما من کل فاکہۃ زوجان، ان دونوں جنتوں میں جو پھل دیے جائیں گے ہر پھل کی دو دو طرح کی قسمیں ہوں گی. اسے مان لیجیے کہ سیب ہو ایک طرح کا اور دوسری طرح کا ایک سیب، آم کی کتنی قسمیں ہم دیکھتے ہیں. تو ایسے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ من کل فاکہۃ زوجان، فاکہ ہر پھل کی دو دو طرح کی قسمیں ہوں گی، ملتی جلتی ملتی جلتی. اللہ رب العالمین نے یہ تو نعمتوں سے متعلق ہے جنت کی، جہنم سے متعلق ایک بات کہی اللہ رب العالمین نے سورۃ صاد میں کہ ھذا فلیذوقوہ حمیم وغساق، کہ جب اہل جہنم جہنم میں چلے جائیں گے تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ انہیں چکھایا جائے گا. کس چیز سے؟ کہا کہ کھولتے ہوئے پانی سے اور پیپ سے، نسأل اللہ السلامۃ. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وآخر من شکلہ ازواج، وآخر من شکلہ ازواج. ازواج یعنی یہ جو گرم پانی ہے اور یہ جو کھولتا ہوا پانی اور جو پیپ ہیں، اسی قسم کی اور بھی طرح طرح کے عذابات دیے جائیں گے. یہ دو کی مثالیں ہم نے دی ہیں، اس سے ملتی جلتی ازواج وہاں وہ معنی میں، نسأل اللہ السلامۃ. وآخر من شکلہ ازواج. تو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں اس طرح کی کئی باتیں بیان فرمائی ہیں. سورۃ الصافات میں دیکھیے آپ، اللہ تعالیٰ نے کہا احشر الذین ظلموا وازواجهم وما كانوا يعبدون من دون اللہ. احشر الذین ظلموا، کہا کہ قیامت کے دن ان سب کو جمع کرو، اکٹھا کرو. کس کو؟ کافروں کو. الذین ظلموا، یا ظلم سے مراد وہ ظلم نہیں جو عام انسان کرتا ہے، ایک بحثت ایک مسلمان بھی، یہ شرک مراد ہے. جنہوں نے اپنی نفسوں پر ظلم کیا ہے، جنہوں نے شرک کر کے، ان کو اکٹھا کرو. وازواجهم سے کیا مراد ہے؟ یہ مراد ہے کہ جو ہے جو ان کے ہم خیال لوگ ہیں، جو انہی کی سوچ کے ہیں، جو انہی کی طریق پر ہیں، یا یہ انسانوں میں سے وہ ازواجہم، اور وہ جن اور شیاطین ہیں جو غیر اللہ کی بات کرتے تھے، یا ان کی وہ بیویاں جو ان کے ہم خیال تھیں شرک اور بت پرستی میں، نسأل اللہ السلامہ. تو وہ ازواجہم کا معنی دیکھ رہے ہیں آپ سورۃ التکویر میں، دیکھیں وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ، جب جانوں کو ملا دیا جائے گا. تو یہ اسی آیت کریمہ کی لگ بھگ تفسیر ہے وہ آیت کریمہ، یعنی یہود کو یہود سے ملا دیا جائے گا، ایک نصرانی کو نصرانی کے ساتھ ملا دیا جائے گا، جو ہے باطل پر اس کا ہم خیال کو اس کے ساتھ ملا دیا جائے گا، یہ معنی ہے اس کا. اہل اسلام کو بھی اسی طرح سے. تو پھر یہاں پر زوج کے اسی طرح کے معنی ہیں. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا، یعنی تم تین طرح کے لوگ ہوں گے، یعنی ایک خیال کے لوگ ایک جماعت، دوسرے صفات کے لوگ دوسری جماعت، اور تیسری صفات کے لوگ تیسری جماعت، یہ معنی ہے وہاں پر وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا. یہاں ایک لطیف بات، ایک آپ کو بتا دیتا ہوں جو بالکل ہلکی پھلکی بہت ہی ایک اہم بات ہے. یہ جو عدد ہے نا، عدد کا ایک معنی رہتا ہے، اس کی ایک حیثیت ہے، اس کا ایک وزن ہوتا ہے. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا، تو پھر وہ ثَلَاثًا لَا رَابِعَ لَهَا، چوتھی قسم نہیں ہوگی. پھر آگے کا چھوڑ دیجئے، چوتھی قسم نہیں ہوگی، یعنی تین ہی جو ہے طرح کی جماعتیں ہوں گی، تین ہی طرح کے لوگ ہوں گے. یہ ایک بات ہے جو اللہ رب العالمین نے ہمیں خبر دی ہے. وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا. اس آیت کریمہ سے متعلق یہ جو باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، یہ تو بات ہو گئی ہے. بطور تنبیہ کے ایک بات میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ جو بات ہم نے آپ کے سامنے ابھی رکھی ہے، وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا، وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا سے مراد، وَكُنْتُمْ سے مراد سبھی لوگ ہیں، سبھی انسان، بنی آدم جسے میں نے کہا، آدم علیہ السلام سے لے کر آخری انسان تک. اس سے یہ معنی نہیں ہے کہ امت محمدیہ کے مسلمان ہی مراد ہیں، ان کی تین جماعتیں وہ مراد نہیں ہیں. جس طرح کی ایک آیت کریمہ ہے نا سورۃ الفاطر میں، اللہ رب العالمین نے فرمایا ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا فمنہم ظالم لنفسہ ومنہم مقتصد ومنہم سابق بالخیرات باذن اللہ.
ذلك هو الفضل الكبير. اس آیت کریمہ میں جو بات اللہ نے کہی ہے کہ جو تین طرح کے جو لوگ ہیں، کچھ اپنے نفسوں پر ظلم کرنے والے، کچھ درمیانی لوگ، اور کچھ وہ ہیں جو نیکیوں میں بہت آگے بڑھنے والے ہیں، یہ تینوں کون ہیں؟ یہ تینوں اہل اسلام ہیں. وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً سے یہ مراد نہیں ہے. اس آیت کریمہ کی تفسیر میں اس آیت کریمہ کو نہیں جوڑنا چاہیے، دو الگ الگ چیزیں جدا جدا. ایک اثر ملتا ہے عبداللہ بن عباس کا رضی اللہ عنہما، جس میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے بات ہمیں منقول، ہمیں یہ بات ملتی ہے، ان سے منقول ہے، مروی ہے، وہ یہ کہ وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً کا مطلب ہی یہی ہے کہ جو سورہ فاطر کی آیت کریمہ ہے. ایسا نہیں ہے، بات یہ نہیں ہے کہ عبداللہ بن عباس نے جو بات کہی وہ بات غلط ہے. بات یہ ہے کہ عبداللہ بن عباس سے جو بات ثابت ہے وہ ثابت نہیں ہے، آپ کے نام پر منسوب ہے، وہ یہ کہنا چاہ رہا ہوں، یہ بات آپ کے نام پر ہی غلط ہے. وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً سے وہ مراد نہیں ہے کہ امت محمدیہ کے مسلمان، وہ مراد نہیں ہے، اس سے مراد سبھی انسان ہیں. میں نے کہا کہ جیسا کہ تقریباً جو ہے متفق علیہ مسئلہ ہے وہ، تو عبداللہ بن عباس یہ جو قول ملتا ہے کہ ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، سورہ فاطر کی آیت ہے، اس آیت کریمہ میں تو صرف امت محمدیہ کے مسلمانوں سے متعلق بات ہے، امت محمدیہ میں جو غیر مسلم ہیں وہ نہیں ہیں اس میں. اس آیت کریمہ میں ایسا نہیں ہے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے یہ قول جو ہمیں ملتا ہے، تفسیر ابن ابی حاتم الرازی اٹھا کے دیکھیا، جس سند سے ہمیں ملتا ہے یہ قول، سفیان ابن سعید الثوری رحمہ اللہ، وہ جابر الجعفی بہت مشہور ہیں، جابر ابن یزید الجعفی، ضعیف رافضی ہیں، ضعیف راوی ہیں، متفقہ طور پر پہلے کی شخصیت کچھ تھی ان کی، کچھ حد تک بحال تھی، لیکن آخری دنوں میں تو بہت ہی مطلب یعنی متفقہ طور پر وہ جو ہے ضعیف راوی ہیں. آپ ان کا ترجمہ حیات پڑھ کے دیکھیں تہذیب الکمال فی اسماء الرجال میں. اور جابر الجعفی تو خیر امام مجاہد سے روایت کرتے ہیں، اور وہ ابن عباس سے، لیکن یہ جو جابر الجعفی ہیں، اس راوی کی وجہ سے یہ قول ناقابل اعتبار ہے، غیر مستند ہے. تو عبداللہ بن عباس سے وہ جو قول ملتا ہے وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً سے مراد وہی سورہ فاطر کی آیت کریمہ ہے، یہ قول آپ کی طرف صرف منسوب ہے، جابر الجعفی ضعیف راوی ہیں. اور ایک اور سند سے بھی ملتا ہے جس میں ابن جریج، عبد الملک ابن عبد العزیز ابن جریج رحمہ اللہ، معروف ثقہ عالم دین، تو عبد الملک ابن عبد العزیز ابن جریج وہ 150 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، اور وہ عبداللہ بن عباس سے روایت کرتے ہیں، اور یہ بات معروف ہے، لم یسمع منہ، ابن عباس سے سما ثابت ہی نہیں ان کا، سمجھ رہے ہیں آپ، اس وقت وہ پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، ابن جریج رحمہ اللہ. تو بہرحال یہ دونوں اثر جو ہے مطلب غیر مستند ہیں. تو یہ قول عبداللہ بن عباس کے حوالے سے جو ابھی بات ملتی ہے وہ بات ناقابل اعتبار ہے. خلاصہ یہ ہے کہ وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً سے مراد سبھی انسان ہیں. وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً اس سے مراد جو تین جماعتیں، وہ کون تین جماعتیں ہیں، اس کا ذکر اللہ رب العالمین نے آنے والی آیت میں بیان فرمایا ہے. فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ، یہ ایک جماعت ہے. وَأَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ، ایک اور جماعت ہے. وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ، ایک اور جماعت ہے. درمیان کی جو جماعت ہے وہ کفار کی ہیں، پہلی اور آخری جو جماعتیں ہیں وہ مسلمانوں کی ہیں. مقام اور مرتبے کے اعتبار سے، تفاضل کے اعتبار سے دو جدا جدا ہیں، لیکن دونوں مسلمان ہیں. لیکن وہ صنفان فی الجنہ و صنف فی النار، اس کی تفسیر انشاءاللہ ابھی آنے والی نشست میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہماری اس نشست کو، ہمارے اساتذہ، والدین اور ہمارے کل معاونین، مشاہدین کے لیے ذخیرۂ آخرت بنائیں، اور ہمارے حسنات میں اللہ تعالیٰ شمار فرمائیں. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.